अपने
ملت پاکستان بنا رہا ہے. عمران صاحب اس کو ابھی وائنڈ اپ کرے تاکہ اگلے ایونٹ کی طرف جائیں, پولو کی طرف جائیں گے. کھلاڑیوں سے گزارش کہ اپنی ٹیمیں تیار رکھیں. تیئیس مارچ کا دن جو ہے تحریک پاکستان میں بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل, اور آج کے دن کو سیلیبریٹ کرنے کا مقصد جو ہے وہ یہ تھا کہ ہمارے جو بزرگوں کی جو کاوشیں جو قربانیاں تھیں وہ جو ہے نوجوان نسل تک جو ہے پہنچایا جائے, اگلی جنریشن اس احساس کو کوشش کو جو ہے ٹرانسفر کیا جائے تاکہ حب الوطنی پیدا ہو ہمارے نوجوانوں میں. ساتھ ہی ساتھ موقع پہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن چترال, چترال اسکاؤٹس اور چترال پولیس نے مل کے جو ہے آج کے دن اہمیت کا احساس بھی ہو. بڑی مہربانی. دیکھیں آپ لوگوں کے سامنے ہے آج کہ اللہ کا شکر ہے تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی محنت سے, قربانیوں سے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے تعاون سے اللہ کا شکر ہے کہ چترال میں بالکل امن و امان ہے, اور اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں آج شہریوں نے, بچوں نے, مختلف علاقے سے لوگوں نے آ کے اس میں شرکت کی ہے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی کتابوں سے, چترال اسکاؤٹس کے پاک فوج کے تعاون سے اللہ ہم کوشش کریں گے کہ ایسی ایکٹیویٹیز اور بھی زیادہ ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تمام اہل پاکستان کو اور اہل چترال کو یوم پاکستان بہت مبارک. آج کے دن ہمارے بزرگوں نے جو قربانی دی اس سے ہمیں ایک بڑا اچھا سبق ملتا ہے. آئیے ہم سب مل کے اس بات کا ایک فیصلہ کریں اور بات کا ایک سب مل کے کوشش کریں کہ انشاءاللہ پوری دنیا کے لیے ہم ایک قوم ہیں اور ایک پنچ کی طرح ہیں. انشاءاللہ ہم دنیا کو دکھائیں گے اور صف اول کی قوم بنیں گے انشاءاللہ. بہت آج کے دن ہم لوگ یہ انشاءاللہ سیکھ رہے ہیں کہ سارے مل کے کام کریں گے اور ہمارے ملک میں جو بھی دہشت گردی کی کاروائیاں اور جو شر پر پسند عناصر کام کر رہے ہیں ان کو ہم مل کے ایک قوم ایسے سے مقابلہ کر کے ان کو شکست دیں گے, اور انشاءاللہ بہت جلد ہمارے ملک میں 100% امن و امن امان کی صورتحال پوری ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ. پہلی بات تو یہ کہ سوال پہلے سب نے پہلی بات جی کہ اسپورٹس جو ہے منسٹری یہ 18th امینڈمنٹ کے
ڈیوالو ہو کے صوبے کے پاس آئی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جہاں تک چترال کی کلچر کی بات ہے تو یقیناً ہمارے پاس ایک کلچر ہے. میں نے ڈیورنگ دا بیفور دا ایونٹ ایک اسپیچ بھی میں یہاں پہ کی کہ ہمارے انفراسٹرکچر ہے, کلاش ویلیز ہے یا گرم چشمہ یا شندور ہے یا ترچ ویلیز ہے یا توکو کے جو روڈز ہیں, یہ انفراسٹرکچر بنے گا تو تب ہی یہاں پہ باہر سے لوگ آئیں گے, ٹورسٹ بھی آئیں گے یہاں پہ, اسپورٹنگ ایونٹس بھی یہاں پہ وہ آپ اس کو ایک اچھا شکل میں ہم دنیا کو شوکیس کر سکیں گے. تو ابھی ریسنٹ جو آگے آنے والا جو بجٹ ہے تو اس کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں کہ یہ مڈگلشٹ کا جو روڈ ہے کہ اسکینگ ونٹر اسپورٹس کے لیے روڈ بنانا حکومت کا کام ہے, لیکن یقیناً پرائیویٹ سیکٹر نے اسپورٹس کو پروموٹ کرنا ہے. یہاں پہ چترال اسکاؤٹس, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, آبویسلی پروونشل گورنمنٹ کا ایک رول رہا ہے اسپورٹس کو پروموٹ کرنے کا. تو یقیناً ہمارا جب انفراسٹرکچر پراپر طریقے سے ڈیولپ ہوگا, لوگوں کی ایکسیسیبلٹی امپروو ہو جائے گی, تو یقیناً یہاں پہ اس سے بھی اچھے ایونٹس ہم کر سکیں گے ان شاء اللہ. شکریہ جی. چونکہ ملاکنڈ ڈویژن کوئی ایک پانچ چھ سالوں سے کافی دہشت گرد کی وجہ سے انسرجنسی کی وجہ سے یہاں پہ حالات ٹھیک نہیں تھے, اس وجہ سے فارن ٹورسٹ بھی نہیں آ رہے تھے اور لوکل بھی. اب حالات بہت بہتر کی طرف جا رہے ہیں, بلکہ بہت نارمل ہے. چترال کے اندر تو بہت اچھے حالات ہیں اور یہاں پہ آلریڈی ہماری رچ کلچر ہے اور یہاں پہ ٹورسٹ کے لیے بہت اچھا ایک وہ ہے, تو اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہم ڈیفینیٹلی انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے, روڈ کی ضرورت ہے, پھر یہاں پہ اسپورٹس اسٹیڈیم کی ضرورت ہے. یہاں پہ آلریڈی جو پولو کے لیے ہیں اسٹیڈیم ہمارے پاس, اور جس طرح شاندور میلہ ہو رہا ہے مطلب کہ اس میں پورے دنیا سے لوگ آ رہے ہیں, تو اسے مزید یہاں پہ اسپورٹس گراؤنڈ بنانے کی ضرورت ہے. دو تحصیل مستور جو تحصیل چترال کے اندر آلریڈی دو اسٹیڈیم ابھی بننے جا رہے ہیں, تقریباً کمپٹیشن کے آخری مرحلے میں ہیں, تو وہ اگر بن گئے تو لوکل جو ہمارا اسپورٹس ہے وہ بھی کافی, اگر کوئی ٹورنامنٹس وغیرہ یہاں پہ ہو سکیں تو بہت بہتر وہ ہو جائیں گے. اس سال پانچ ایونٹ میں حصہ لیے, اس میں پہلے نمبر پر میراتھن ریس, دوسرے نمبر پر پولو, تیسرے نمبر پر جمناسٹک, چوتھے نمبر پر ٹکہوار, اس طرح تقریری مقابلے اور دوسرے ایونٹس بھی شامل. گزشتہ چار سال سے موجودہ حکومت میں ہم نے تین اسٹیڈیم مکمل کر چکے ہیں اور مزید دو اسٹیڈیم بھی آ گئے ہیں, اور سالانہ انڈر 23 میچ میں شرکت کر رہے ہیں, اور اس سال ہم نے تین اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ بھی دے چکے ہیں. اس طرح آنے والے یکم تاریخ کو ملاکنڈ ڈویژن میں سوات کے مقام پر ایک ایونٹ ہے انڈر 23 کی, اس میں 80 مردانہ اور 10 تاریخ کے بعد اپریل کے تو تقریباً 80 زنانہ شرکت کریں گے. آج بہت مزہ آیا ہے چترال میں, پہلی بار اس طرح 23 مارچ میں اس طرح پروگرام ہوئے. جمناسٹک ہمیں مردان سے بلایا گیا ہے, بہت مزہ ہے. پولو کا میچ بھی ہوا, اور ہم بہت شکر گزار ہیں FCPS کے جس نے ادھر ہم FCPS کے بہت شکر گزار ہے کہ اس نے ادھر اس پروگرام کا انعقاد کیا. چترال میں اس طرح پروگرام ہونے چاہیے, اور بھی ہوں گے انشاءاللہ. ہرولی میں اس کا یہ سب سے بڑا یہ اس کا جو وہ ہوتا ہے یہ اس کو جاتا ہے, FCPS کو جاتا ہے, انتظامیہ کو نہیں, یہ گراؤنڈ FCPS کا ہے. میں یہی کہنا چاہوں گا, میں شکر گزار بھی FCPS کا. تمنا کی مشان سیر مدینہ, مایا خری بوم کی چھوتی نا تسورا درو ہائی منبی خوشنطمان اتحاد ہت ساقی ظرف و حسن و گمان اتہ جام ہس کی بزم زخمی دی ہزار تھے بنیان زخمی سے ہت رج برو خوشو زخمی دی ہزار تھے بنیان و ہس جام حسکران قوم جگر باندار ہسا مہر دی پیرارن للش وزار للش کو سکی گویم جنوت غلبا مہر دی پیرارن للش غزار لشکو سکی گویان
رهو شتيران مقيمت دي سولمو سرو هشستي فنسد بوا بغيتان سول معزز حاضرین محفل و جو گزارشم کو و لسٹ کیا کی مسئلہ پک اختصار اس طرح کی کرو گھان تلی شاعر سید تقوی حسین زندگی اعتبار کری غلط آرتم تنش کوئی زہار کری غلط آرتم تو بیا و رقیب و سنجور جتا رہا سفار کری غلط آرتم تنش کوئی زہار کری غلط آرتم تو بیا و رقیب و تسول دو نگہ چرو دس پون بغیر تو اچھ گئے مجان پولی ران کو غیرو سر دی زفو سر بہتر بس اے نوجوان میں بتانو سرحدا بھی وطنو حفاظت کرے پاکرے تن فوج و قیادت کو رکھ تو بہادر فوج و قیادت کو رکھ دشمن ہمیش رو جو ہے کھول ازا کلا کلا پچھ کر رازا دزل کی سرا مازی کر رازا ن جنت حور اللہ قدرت بوئی ہر تکلیف و ننس نسبیم بوئی این جن دشمن مغش تو قسم توری بغائی چشم بد دور چشم ایغ چین کلی حسے ایغ چین حسی بغائی پاکستان میزائلم بڑا ہتو آگاہ کر ایک مشکمان تو خوش کوشن بکسو مہروشتی اگیتی پاکا امیدواران السلام علیکم تیز مریج مقراداتو ہندو آجاتے تنو ساتو بولی بولی تیز سفر زندگی او ما ایک قسم درنگا رشوئی سفر زندگی او ما ایک قسم درنگا رشوئی درو پلے کو چک مکین ہنی سے تانتے بابا رے رنگ گلچین ہنی سے بلبل وکھن وے نمگین ہنی سے وفا خلوص و محبت دی بق و ثقافت دی بغائی تموزا ننگ چے غیرت دی بغائی لوگی کو سختی بکتین ہنی سے درو پلے کو چک مکین ہنی سے بلا تجار سلام رضیار ورتن دیر وے در بدر صحرا جنگلا کست حیات و کس اسکان تصفت خیال ما ذہن ہے خاکم بدہن چه تقسیم شر انسان دنیا بدنام جہانا پاکستان نوبیلی بدنام جہانا پاکستان نوبیلی کھوٹا شہری انمو ایمان نوبیلی میں ہی ہوں رکھ مالا اس کی شان کا مجھ پہ ہے سایہ قومی نشان کا تیرا مقصود ہے میری جان بومو دا چه اسپس تیجا تشریفان گویان اسپا با سینی دکرو برا دکرو شایف داود استیج دو من جناب پاکستان حامد پاکستان شیر
تدی پاکستان بول آزادی و گلستان آیا مدی پاکستان شیر چولینیان بول از کو پیشتو وطن پاکستان تجھ پہ میری جان قربان اے وطن پاکستان تجھ پہ میری جان قربان پیر تو شہیدوں کا لہو اسلامی و حالات حیانوس پورا صحبیرو مقام و حجات حیانوس نجات حاصل اللہ و احسان چترال مشاعرے کا انعقاد کیا جا رہا ہے تو ان جن ادبی تنظیم اچانک پروگرام میں آنے سے پہلے ایک ہنگامی سی میٹنگ ہو گئی جسے کہتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر از دا کسٹوڈین آف دا پراپرٹی لینڈ ریکارڈ اساسے بتایا میں خوشی ہے کہ وہ کم ہی وقت میں ہمیں انڈرسٹینڈ کر پائے
تو یہ لگی دنیا رہا بار رہا ہے ایسا سور جی ایسا ہلو ہلو انسار پر تو تبا جان بس ہوئی ہے حال بور جمع ارانون دیتی خواده کن مجتمع گر همیت رو یه درازی جان شادو کن ای اس نه جام جام اسلامی بلان مختلف تن جلوسی بگو اترن دی هغه نه سره انتظام اما جان پولیس رو پیس اون کی توایا جان از پنج زل مولوا کو تا بچه اس پولیس بسم اللہ الرحمن الرحیم فاروقی صاحب آپ کی بات بہت زبردست آپ نے مطلب بولی کیونکہ چترال میں جو آج کل خواتین کی کنڈیشن ہے وہ پورے پاکستان میں جو ہے نا وہ ان ہے پورے اس ٹی وی میں بھی دکھایا گیا ہے کہ خواتین جو ہے روز بروز خودکشیوں میں جو ہے نا اس کے رجحان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے خواتین جو ہے اپنے آپ کو کوئی دریا میں کوئی جو ہے زہر کھا کے خود کو جو ہے موت کے منہ میں ڈال رہا ہے تو اس کے بہت سارے ریزن ہیں ون آف دیٹ ریزن ہمارے پاس جو ہے اکنامک کنڈیشن بھی ہے اور اکنامک کنڈیشن جس جگہ کی بہتر ہوگی وہاں اس بندے کی جو ہے ہر کنڈیشن بہتر ہو سکتی ہے تو اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے بھی چترال میں کاروان ووکیشنل اسکول اینڈ روزگار سینٹر کے نام سے ایک ادارہ بنایا ہے پرسنل ہے پرائیویٹ ہے
پرسنلی اس کو چلا رہے ہیں اور یہ صرف اس سیکٹر کو کور کرنے کے لیے کہ جو وہ خواتین جن کو مسائل ہیں، ایشوز ہیں، فائنانشیلی مسائل ہیں، اسپیشلی وہ جو ان ایجوکیٹڈ ہیں، ان کے لیے ہم نے یہ ادارہ کھولا ہے اور الحمدللہ یہ ہمارے 3 منتھ کے پروڈکٹ ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ہیں، ٹیچرس بھی ہیں، ان کے کام آپ کو یہاں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں بالکل یہ بتائے ابھی تک فی الحال کسی نے سپورٹ نہیں کیا ہے، پرسنلی میں ذاتی طور پر اس کو رن کر رہی ہوں، میری اپیل بھی ہوگی، ریکویسٹ بھی ہوگی ہمارے لوکل گورنمنٹ سے، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے، اور اگر یہ پروونشل لیول پہ آیا ہو رہی ہے، نشر ہو رہی ہے تو پروونشل لیول پہ بھی، کہ اگر اس ادارے نہ صحیح چترال میں اس طرح کے ادارے ہونے چاہیے، وہ خواتین جو فائنینشیل کرائسس کا شکار ہیں، وہ کنڈیشن جس سے دو چار ہیں، خودکشی جو اضافہ ہو رہا ہے اس میں، میرے خیال میں 100% نہ صحیح 40-50% ہم اس کو کور کر سکتے ہیں، فائنانشیل کرائس کو ہم جو ہے ختم کر کے، بہت شکریہ، تھینک یو نغولا کا کوشکنا تو امو میں بھی کیا تھا اب رنگاو تا شي کو نه جوړ کړم بلی کې دا شو کنه خبر مرحبا ٹھیک ٹھاک ہے ایک منٹ صبر کرو، آ جاؤ آپ ادھر آ جاؤ، دس از فری آف کاسٹ، جی فری آف کاسٹ، میں ایف سی پی ایس کی ٹیچر ہوں اور یہ آج ہماری آزادی کا دن ہے تو اس میں ہماری کنٹریبیوشن یہ ہے کہ ہم بچوں کو فری آف کاسٹ وہ کر رہے ہیں، مطلب فیس پینٹنگ کر رہے ہیں تاکہ بچے خوش ہو جائیں اور ہمارے پاس آ جائیں اور ہم ان کو فیس پینٹنگ پہ کر رہے ہیں، تو مطلب بچوں کو پتہ تو چلے کہ مطلب ہمارا ملک اس دن وہ ہوا تھا اور ہم اس وجہ سے یہ سب وہ کر رہے ہیں، فری میں کروا رہی ہوں فری آف کاسٹ، تھینک یو برش دے دو ذرا نیرا کا ہے کہ ہے تو بان کا ہے
नहीं जानते अरे पाकिस्तान को क्या की तामीर कब इसके लिए आपको मुझे कुछ वक्त देना पड़ेगा और साथ साथ वोट रियासत के हुसूल के लिए करार और वो नए अज़्म और हौसले के पुरकार पर चले नहीं बल्कि रूस वको पजीर हुआ जो कि इस्लाम के नाम पर मौके बाद दूसरी इस्लामी रियासत है क्या था 15 अगस्त 1947 जनाह ने कराची में तहत से हल्फ उठाया लाहौर पाकिस्तान बनने के मुश्किलात से निमटते हुए अहले पाक तश्कील दी नारे पाकिस्तान का डिजाइन एक एक तर्जुमान है उसूले पाकिस्तान के लिए मुस्तकबिल के तामीर पाने वाले मुहित है और बुलंदी 196 फीट है इसकी बुर बना हुआ है जो जिद्दोजहद बनाया गया है जो अफसास है जिद्दोजहद आज़ादी की राह में उठाई जाने वाली सोबतों का है उन कुर्बानियों की सुने दिए और चौथा प्लेटफॉर्म है जो याद दिलाता है उस अजीम का आने हिंद जो शुरू हुए अगर बुलंदी से देखो इसकी बुनियाद है इसके गिर्द जोश का खून की जो हुसूर और सब चांद अलामत है उस खुशहाली की जिसकी तरफ
ہم قدم بقدم لمحہ بلمحہ سال بسال بڑھ رہے ہیں. یہ ملک انتہائی قابل پرشناس باسیوں کا ملک ہے جو آنے والے وقت میں انسانیت کے لیے ایک روشن مینار ثابت ہوں گے. یاد رکھو ہم سال گزرنے کے بعد بھی تسلیم نہیں کیا. ہمارا یہ ملک اور ہم اس کی آنکھ میں کے در پہ رہتا ہے لیکن عظیم ملت کا حصہ ہے. اسلام اور اسلام کے نام پر بننے والی یہ ریاست تا قیامت قائم رہے گی انشاءاللہ. اب میں درخواست کروں گا سلیم خان صاحب شکانے جی آج کے تقریب کے مہمان خصوص محترم ایم ایل اے صاحب محترم رشید اعظم صاحب آزادی وطن کے لوگوں نے جس طرح کی قربانیاں دی آج اس مملکت میں کر اپنے تمام میرے بھائیوں 20 مارچ 1940 وہ یاد کے سات سال چار مہینہ اور آگے 1947 کو میرے یہ وطن وہ اس میں اسے احساس لے. یہاں پہ ہمیں مذہبی آزادی ہے لیڈرز قانون شہادت ملی ہے اس کی ہم سب نے اس وطن کو ہمارے فورسز کا بہت بڑا جو کہ ہمیشہ باؤنڈریز میں جا کے جان کے نذرانے پیش کر رہے ہیں اور اس وطن سے دریغ نہیں کرتے ہیں. اس دردی کے ساتھ ہم سب نے انصاف کرنے کے لیے ہم سب نے مل کے کام کیا. اس طرح دشمن کی ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیو چترال کلین اداروں کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اعلان کروں آج انہوں نے بیمار کے حال اوپر بٹھا دو ہمیں 10 سال کے لیے ہمارے لیڈر سے فیصلہ کیا دنیا کی اللہ ہے پہلی ریاست کی ہماری دعوت کو پوری دنیا میں پھیلانا مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہوتا جا رہا ہے. وہ اسی جو وجود میں آئی ہے مجھے جب یہ جلوس اس وقت یہ نعرے بھی لگائے جاتے تھے کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ. آج ہمیں بھی آپ کو بتاتے چلوں پاکستان کے رسول اللہ کو نکال دی تو اس کا میں سمجھتا ہوں آج کے دور میں جس طرح قوم افراتفری کا شکار دشمنوں نے اس میں یلغار کی ہے ہمارے کی جانا ہے. اس ملک کی بنیاد انہی جوانوں کو پاک جو ہم دیکھ رہے ہیں اپنے اداروں کی جو حالت دیکھ رہے ہیں ہمارے قوم منتشر ہے ان اداروں کے حوالے سے بھی جو ہے کافی سارے باتیں بتائے جاتے ہیں. اجتماعی حوالے سے تو جس ملک کی بنیاد اللہ تعالیٰ کے مبارک نام پہ رکھی گئی ہو جیسے لگی ہو اگر کوئی سپاہی اگر کوئی آفیسر اگر کوئی میرا تو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا یہی پیغام ہے کہ ہمیں میرے دو جملے جو ہے نا آپ کو ہے مختلف منصوبے زیر بحث رہے اور 20 منٹوں بعد لاہور میں مسلم لیگ کا سالانہ اجلاس شروع ہوا. احمد علی جناح نے کی انہوں نے اپنے اجلاس میں صوبہ بنگال کے رہنما پاکستان کو بچانا ہے.
Thank you.